बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वक्त भी आना था कि मरीम सरकार के पोल अब अपने खोलेंगे, वो भी पंजाब असेंबली के अंदर खड़े होकर कि चेक यहाँ पर बाउंस हो रहे हैं, सरकार के रकम नहीं है। ये कैसे हो सकता है? 11 अरब रुपए का जहाज जब लिया गया तब तो यही बताया गया कि बहुत पैसा है, 5000 अरब रुपया है। अब यहाँ पर असामियाँ ख़त्म की जा रही हैं, वो भी कोई बड़े अफसरान की नहीं। हेल्थ में, एजुकेशन में, बुनियादी जहाँ पर मुलाजमत लोग इख्तियार करते हैं, यानी जहाँ पर ज़रूरियात हैं, बुनियादी ज़रूरत, सेहत और तालीम, वहाँ पर असामियाँ ख़त्म की जा रही हैं। हत्ता कि गरीब लोगों के लिए जो रकम दी जाती है वो भी ट्रांसफ़र नहीं हो पा रही। इतना मसला आ चुका है। ये हो क्या रहा है? पहली खबर तो ये है कि पंजाब हुकूमत ने अक़लियती बरादरी के मुस्तहिक़ अफराद, अक़लियती बरादरी और उनके भी मुस्तहिक़ अफराद जो बहुत गरीब हैं, उनको चेक दिए। और ये पिछले 2-3 साल से वारदात हो रही है। चेक अकाउंट में रकम ना होने पर बाउंस हो गए कि उसमें तो रकम ही नहीं है। नवाज लीग के रुकन ताहिर परवेज पंजाब असेंबली में चेक लेकर आए हैं, दिखा रहे हैं, कहते जी एक आधे नहीं है, देखें सारे वो चेक लेकर आए। उन्होंने बाकायदा वो चेक हाथ में थामे दिखाए पंजाब असेंबली में खड़े होकर, और उन्होंने कहा जी मरीम सरकार में हो क्या रहा है, जरा वजीर साहिबा दीगर लोग इस पर बताएं तो सही। ये सब कुछ है। अब करप्शन इतनी हो रही है पंजाब में कि हुकूमती अरकान भी परेशान है। महकमे की जानिब से किराए पर हासिल की गई इमारत के किराए में करप्शन की गई। हुकूमती अक़लियती रुकन क्रिस्टोफर फेलबोस का पंजाब असेंबली में ज़ाहिर ख्याल, यानी अक़लियती रुकन कहीं ये कह रहे हैं चेक लहरा रहे हैं ताहिर परवेज, कहीं दूसरे अक़लियती रुकन क्रिस्टोफर कह रहे हैं कि जी यहाँ करप्शन हो रही है, किराए की करप्शन, अंदाज़ा लगाइए। ये सब बातें हो रही हैं। अब ये हुआ क्या है? अचानक ये सारे पोल क्यों खुलना शुरू हो गए हैं? जिन चैनल्स को इश्तिहारात दिए जाते हैं वो भी अब जनाब रावलपिंडी के बेनिज़ अस्पताल की कहानी सुनाने लग गए हैं कि बेसमेंट में पानी पानी है, सेहत की सहूलियात पंजाब में नहीं मिल रही। मरीम नवाज साहिबा तो बड़े बड़े इफ्तिताह करती चली जा रही हैं, हत्ता के मुल्तान में संगे बुनियाद रखे जा रहे हैं, इफ्तिताह किए जा रहे हैं कई सड़कों के, पुलों के, जिनका वजूद ही नहीं, वो भी समझ नहीं आ रही। महकमा तालीम से 30,000 से ज़ायद और महकमा हेल्थ से 10,000 से ज़ायद असामियाँ ख़त्म की गई हैं। पंजाब हुकूमत की 15 दीगर महकमों से भी हज़ारों असामियाँ ख़त्म करने की तैयारी है। मुतल्लिक़ा इदारों से डाटा भी तलब कर लिया गया है। आप अंदाज़ा लगाइए, 11 अरब रुपए का जहाज़ ख़रीदा जा सकता है, लेकिन यहाँ पर अब मुलाजमत नहीं है, रोज़गार नहीं है। मुल्तान में सीवरेज की बेशतर लाइनें खस्ता हाल हैं जी, ये खबरें चल रही हैं। फिर दुनिया अखबार में खालिद मसूद खान साहब ने कॉलम में लिखा है, मुल्तान में गायबाना इफ्तिताहों का जुम्मा बाजार लगा हुआ है। ऐसे से इफ्तिताह कर रही हैं मरीम साहिबा कि हैरान हो जाता आदमी। तख्तियाँ लगी हुई हैं, फ्लाई ओवर का संग बुनियाद भी रख चुकी हैं जो तब बनना भी शुरू नहीं हुआ था, अभी तामीर शुरू होना थी। खुद इस फ्लाई ओवर के वहमो गुमान में भी नहीं था। इस पर ग्राउंड ब्रेकिंग बदस्ते मरीम नवाज शरीफ की तख्ती लग चुकी थी। इसके अलावा और बहुत से ऐसे मकामात हैं, इफ्तिताही तख्तियों के लिए कतार लगी हुई है। ये सब कुछ हो रहा है। इनके अपने पीपल्स पार्टी के कह रहे हैं कि जी रेवेन्यू के $600 बिलियन शॉर्टफॉल और जंग की सूरत हाल में क्या बजट देंगे? बजट देना बहुत मुश्किल है, मैं इसको इकोनॉमिक वॉर बजट कहूंगा। हम मुआशी जंग की हालत में चले गए हैं। सेनेटर सलीम मानवीवाला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन ये कह रहे हैं। अच्छा जी, रावलपिंडी के जिस अस्पताल की मरम्मत के लिए करोड़ों का फंड जारी होता रहा, वही बेनज़ीर अस्पताल है जहां पर अब बुनियादी सहूलियात नहीं है, नीचे गंदा तालाब बन चुका है। ये सब खबरें चलती चली जा रही हैं। तो ये सोचने की बात है कि ये अचानक ये सब खबरें किस तरह आने लग गई। मरीम नवाज साहिबा कहीं परेशान है कि जराइम की शरह बढ़ गई है, मैंने रकम भी दी, पैसा भी दिया, सारा कुछ दिया, असलहा भी दिया, जराइम की शरह की बढ़ गई हैं। तो ये सारी चीज़ें इनकी एक्सपोज होती चली जाएंगी। अभी ये सिर्फ दिखावे के जितने मंसूबे हैं ना, ये ज़्यादा अरसा नहीं चल सकते। अब लोगों को थोड़ा सा खुश करने के लिए या गुस्सा कम करने के लिए ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर चलानों में कमी का बिल मंजूर हो गया है। मोटरसाइकिल के चंद चलान 2000 से कम करके 1000 और ज़्यादा से ज़्यादा चलान अब 2000 का होगा। रिक्शे का चलान चंद खिलाफ वर्जियों पर 3 से 1000 कर दिया गया है और खिलाफ वर्जी पर 2000 जुर्माना होगा। इसी तरह कुछ ऐसी खिलाफ वर्जियाँ जिन पर 5000 था वो कम करके 2000 कर दिया गया है और इस तरह कुछ कम किए गए हैं जुर्माने। तफसील है, वीडियो तवील हो जाएगी। तो जुर्माने कम किए गए हैं सिर्फ इसलिए कि लोग खुश हो जाएं। अच्छा, अब आ जाइए ज़रा खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की बात करते हैं। यानी हमने तो पंजाब सरकार की, मरीम नवाज सरकार की बात की ना, अब ज़रा बात करते हैं तहरीक इंसाफ की सूबाई असेंबली खैबर पख्तूनख्वा की। वहाँ पर काबीना की बहाली होने वाली है, पुरानी काबीना की। ये खबरें अब गर्दिश कर रही हैं क्योंकि खान साहब के वाले से कुछ नहीं हो सका, कोई बेहतरी उस तरह से नहीं आ सकी। मैंने आपको बताया था चंद दिन पहले कि सुहेल अफरीदी पर बहुत दबाव है, बहुत प्रेशर है, अपनों का, परायों का, जो भी उनके खिलाफ अंदर बाहर से साजिशें हो रही हैं। अली मीन गंडापुर का एक आप कह लें कि धड़ा वो एक्टिव है, दीगर जो इंडिपेंडेंट है वो एक्टिव हैं, अपने भी नाराज़ हैं,
کارکن بھی ہیں کہ جی بڑی امیدیں تھیں عمران خان کے لیے کچھ کیا جائے گا، وہ نہیں ہوا. حتیٰ کہ خبر یہ ہے، حبیب اکرم صاحب سینئر صحافی انہوں نے خبر دی ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے میں نے کب کہا ہے کہ مجھے رہا کرواؤ یا مجھے رہا کروانے کے لیے کچھ بناؤ، یعنی فورس جو کہا گیا رہائی فورس، اس کے بارے میں خان صاحب نے کہا جی میں نے کب کہا ہے کہ اس طرح کا کچھ کام کرو، مجھے رہا کروانا ہے. میں تو عدالتوں کا ضرور کہتا ہوں اور پریشر ضرور بلڈ کرنے کا کہتا ہوں، احتجاج کی بات کرتا ہوں، ریلیز کی بات کرتا ہوں، ان لوگوں کو جو موجودہ نظام میں ان کو ایکسپوز کرنے کی بات. میری رہائی کا کہاں سے آ گیا، یہ انہوں نے بات کی ہے. اچھا، اب اسی لیے سہیل آفریدی بھی ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی اب میں کشمیر جا رہا ہوں، پھر پنجاب آؤں گا. وہ بھی کافی زیادہ ایکٹیو تو ہو گئے ہیں، لیکن اب لگتا ہے کہ بڑی دیر ہو گئی ہے. خبریں یہ گردش کر رہی ہیں کہ اپنے بھی پریشان ہیں، دیگر بھی. تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی، علی بن گنڈا پور کے دور میں پھر ہو جاتی تھی، اور کچھ اختلافات بھی ہیں جس کی وجہ سے سابقہ کابینہ کی بحالی پر، یعنی علی بن گنڈا پور کی کابینہ پر اور ان کی بحالی پر غور ہو رہا ہے. اور حالیہ خبریں بھی چلیں کہ خان صاحب سے کوئی ملاقات بھی ہوگی علی بن گنڈا پور کی. ٹھیک ہے جی، وہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اور اب انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا خان صاحب کو بتایا ہے، کیا پیغام باہر آتا ہے، کیونکہ ابھی تک یہ خبر بھی ہے، میں نے آپ سے شیئر کی تھی کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں جی اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دو، پارلیمنٹ سے نکل جاؤ. اور اب پارلیمانی پارٹی کہہ رہی ہے نہیں یہ قابل اعتبار خبر نہیں ہے، ابھی نہیں ہم یہ کر سکتے. تو اب شاید ملاقات ہی نہ کروائی جائے، کیونکہ یہ قابل اعتبار ابھی تو کہہ رہی ہے پارلیمانی پارٹی، پھر اعتبار کرنا پڑ جائے گا اگر کسی بہن کی ملاقات ہو گئی پھر کیا کریں گے. تو ساتھ ہی خبر آ گئی ہے کہ جی وہ پرانی کابینہ ہی بحال کرنے پر بات چیت ہو رہی ہے، اور پھر حکومتی معاملات اسی طرح سے چلانے کی بات چل رہی ہے. تو لہٰذا اب یہ ہو رہا ہے کہ اس چیز پر واپس جایا جائے. پھر یاسر حسین صاحب یہ بیورو چیف ہیں سنو نیوز پشاور کے، سینئر صحافی ہیں، اور یہ فائنانس اور جوائنٹ سیکرٹری رہے ہیں پشاور پریس کلب کے، اور پی ٹی وی میں، اے پی میں، نیوز میں، دنیا نیوز، سنا نیوز، دیگر نیوز پیپرز میں کام کر چکے ہیں. حالیہ دنوں میں بڑی خبریں دی ہیں، تاکہ یہ خبر بھی بریک کی کہ جی خان صاحب سے ملاقات علی بن گنڈا پور کی اور دیگر. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ خان سے اگر مرکزی لیڈرشپ ملاقات کرنے اڈیالہ جیل کے باہر تک بھی نہیں جا رہی، جو آج بھی نہیں گئے، آج لیڈرشپ کا دن تھا، وہ یہ تو کہہ دیں گے کہ بھئی ہم ہر دفعہ جاتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی، تو میں پتہ تھا نہیں ہونی، لیکن پھر بھی بڑا سگنیفیکنٹ. تو یہ لکھتے ہیں تو پھر سمجھنے والوں کو سمجھ جانا چاہیے کہ اندرون خانہ کچھ بلکہ بہت کچھ چل رہا ہے. ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ اگلے مہینے مئی تک بہت کچھ واضح ہوگا. عمران خان اب اہم فیصلے کرنے کی پوزیشن میں آ چکے ہیں. جناب خان صاحب اب اہم فیصلے کرنے کی پوزیشن میں آ نہیں رہے، آ چکے ہیں، اور یہ باتیں اب ہوتی چلی جا رہی ہیں. تو میں پہلے ہی آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ بیک چینل پر بہت کچھ چل رہا ہے. اب یہ مستند صحافی ہیں، پہلے بھی انہوں نے خبریں بریک کی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مئی میں چیزیں واضح ہو جائیں گی، اس کا بھی دیکھتے ہیں. باقی جناب اس حکومت کی حالت اس لیے بھی پتلی ہے کہ یہ 4 سال میں کوئی پرفارمنس نہیں کر سکے کسی بھی سطح پر. اب یہ ایران والا معاملہ سلجھانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اللہ کرے کہ سلجھ جائے. لیکن ابھی تو یہ ہوا ہے کہ ایران نے عجیب و غریب کام کر دیا ہے کہ وہاں سے اسٹیٹمنٹ آ گئی کہ پاکستان کی طرف سے، یعنی پاکستانی سرحد کی طرف سے، شکر ہے پاکستان حکومت پر نے الزام لگا دیا یا پاکستان پر براہ راست بطور ریاست نہیں، کہ جی دہشت گرد آئے تھے اور ہم نے مار دیے. اب اس موقع پر یہ خبریں دینا، پھر اس موقع پر افغانستان کے حوالے سے کہنا جی ہم ثالثی کے لیے تیار ہیں، پاکستان اور افغانستان کے درمیان ثالثی کروانے کے لیے، یہ بڑی سگنیفیکنٹ باتیں ہیں. تو ایک طرف یہ چل رہا ہے، پھر معاشی بحران سر اٹھا نہیں رہا بلکہ اب تو پھیل چکا ہے. پاکستان نے ایل این جی کی اسپاٹ خریداری کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ لوڈ شیڈنگ اتنی ہو رہی ہے، ایل این جی کی ہمیں فوری ضرورت ہے. اور دہشت گردی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھر سر اٹھا رہی ہے. بہت بہتری آئی ہے، لیکن مکمل قابو نہیں ہوئی. اب بلوچستان میں چاغی میں تانبے اور سونے کی کانوں پر حملہ کیا گیا. 10 افراد اس میں جاں بحق ہوئے ہیں، شہید کیے گئے ہیں، جن میں مزدور ہیں اور سیکورٹی گارڈ بھی تھے. یہ حملہ بدھ کی شام کو ضلع چاغی کے ضلعی ہیڈ کوارٹر دالمدین سے تقریباً 120 کلومیٹر دور علاقے ریگون میں واقع جگہ پر کیا گیا. اور اس کے علاوہ افتخار فردوس JRY پہ پروگرام بھی کرتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے پہلے لوکل سورسز بتا رہے ہیں کہ پچھلی رات کو روڈ بلاک کر کے N40 پر BLA کے لوگوں نے، دہشت گردوں نے شہری بسوں کو ٹارگٹ کیا، اور لوکل مائننگ کمپنی کے سیکورٹی فورسز نے فوری جواب دیا اور 7 دہشت گرد مار ڈالے. 3 سیکورٹی پرسنل آلسو رپورٹڈلی امبریس شہادت. 3 سیکورٹی فورسز کے ہمارے جوانوں نے شہادت حاصل کی، جامع شہادت نوش کیا. اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، ورنہ کتنے لوگوں کا اور نقصان ہوتا. اپنی جان دے کر انہوں نے کتنی جانیں بچائی ہیں. دوسری طرف 9 لیبررز اینڈ گارڈز ہیو ڈائیڈ ان اٹیک آن گولڈ اینڈ کاپر مائننگ فرم.
نیشنل ریسورسز لمیٹڈ ان چاغی بلوچستان پروونس، یہ ساتھ خبر آئی ہے. اور افغانستان ایران دونوں بارڈر یہاں پر لگتے ہیں. 2 سیکورٹی officials have confirmed to the خراسان ڈائری. تو اس بارے میں بھی جناب یہ افتخار فردوس سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ARY پہ پروگرام کرتے ہیں، انہوں نے خبر دی ہے. تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. چیلنجز بہت ہیں اور اس لیے ضرورت ہے کہ ملک میں استحکام لانے کے لیے یہ ایران کا مسئلہ ظاہر ہے، ایران جنگ یہ ضرور ختم کرنے کی پاکستان کو کردار ادا کرنا ہے، جو پاکستان بھرپور کوششیں بھی کر رہا ہے، لیکن اندر استحکام لانے کے لیے ہمیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، سب کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. تو حکومت اگر سمجھ رہی ہے کہ ان کو اقتدار کو اس سے خطرہ ہو سکتا ہے تو ملک کی خاطر کوئی فیصلہ تو لے لیں. اللہ حافظ.